अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे भाई बुजुर्ग दोस्तों, ये बयान दुआ की कबूलियत के बारे में है कि दुआ कैसे मांगी जो अल्लाह के पास कबूल हो, उसके असबाब बताए, उसके आमाल बताए। इस बयान को सुनो, फिर उसके बाद इंशाल्लाह तफसील से बात होगी। तो हमने अर्ज किया कि हर दुआ कबूल होती है, कोई दुआ रद्द नहीं होती, बशर्ते कि ये दुआ की शराइत को पूरा करे। पहली शर्त ये है कि इसकी कमाई हलाल हो, पहली शर्त है। दूसरी शर्त ये है कि दुआ के वक्त असबाब को याद ना करे, बल्कि कि अल्लाह तो इस सबब से ये कर दे। नहीं, अगर अल्लाह से कहता है इस सबब में ये कर दे, तो फिर तूने अल्लाह की कुदरत को सब का पाबंद किया है। इसलिए अल्लाह से असबाब नहीं मांगे जाते, अल्लाह से हाजत मांगी जाती है। अल्लाह से सुन रहे, सो रहे, अल्लाह से क्या मांगो कि अल्लाह से हाजत मांगो। जी, अल्लाह से हाजत मांगो। सुनो गौर से बात, एक आदमी की दवा खो गई, क्या हो गई? दवा। तो वो अल्लाह से दुआ कर रहा है, अल्लाह मेरी दवा मिल जाए। अब बोलो, अल्लाह से दवा मांगे या अल्लाह से शिफा मांगे? जी हाँ, अल्लाह से दवा मांगना तो उसकी कुदरत को दवा के साथ कैद करना है कि इसकी क्या कुदरत तो दवा के साथ है, इसलिए दवा मांगो। नहीं, ऐसा नहीं है। तुम अल्लाह से शिफा मांगो, तुम अल्लाह से शिफा मांगो। जी हाँ, तुम अल्लाह से शिफा मांगो। वो चाहे तुम्हें दवा खिला के शिफा दे, बगैर दवा के दे, उसी इख्तियार है। तुम उसकी कुदरत को दवा के साथ मुक़य्यद मत करो। जी हाँ, इसलिए कह रहे कि नफे को तियाग के साथ मुक़य्यद मत करो और गले को ज़राअत के साथ मुक़य्यद मत करो। ए अल्लाह, ये मेरी ज़मीन है, तो मुझे इसमें इतना गल्ला दे दे। ये नहीं, ये तरीका मांगने का नहीं है, ये तरीका मांगने का नहीं है, क्योंकि असबाब मुक़य्यद हैं, असबाब मुक़य्यद हैं। अल्लाह के खजाने खुले हुए हैं, अल्लाह के खजाने खुले हुए हैं, असबाब मुक़य्यद हैं। इसलिए मुतलक को मुक़य्यद के साथ बांधा नहीं जा सकता कि अल्लाह की कुदरत मुतलक है, असबाब तंग हैं, असबाब बहुत छोटे हैं, असबाब बहुत छोटे हैं। तुम लामहदूद चीज को मुक़य्यद करना चाहते हो तंग असबाब में। ये है, यानी यह है एक वजह बेबरकती की और परेशानियों की। इसलिए कहा कि दूसरी शर्त यह है, ये दुआ मांगो तो असबाब को मत रखो जहन में, बल्कि याद रखो कि दुआ मांगने के वक्त असबाब को सोचना, दुआ मांगने के वक्त असबाब को सोचना कि ये अल्लाह ताला के लामहदूद खजानों को तंग करना है। ये नहीं, अल्लाह से हाजत मांगो बराह रास्त, उसके खजाने लामहदूद हैं, तेरे असबाब महदूद हैं, तेरे असबाब महदूद हैं, उसके खजाने लामहदूद हैं। जी हाँ, सबब को सामने मत रखो। हाँ, तुम्हारे असबाब जो नाकारा हो चुके हैं, तुम कहो नाकारा असबाब। वो नाकारा असबाब का जिक्र इसलिए है कि अल्लाह को बताना चाहते हैं कि अल्लाह तू सबब का मोहताज नहीं है, तू सबब का मोहताज नहीं है। लोग तो असबाब की उम्मीद पर अल्लाह से मांगते हैं। अंबिया अलैहिस्सलाम असबाब नाकारा होने के बाद मांगते हैं। ज़करिया अलैहिस्सलाम ने औलाद मांगी अल्लाह से, अपना हाल बयान किया कि मेरा हाल ये है, मेरा हाल ये है। जी हाँ, ज़करिया अलैहिस्सलाम के अपनी क़ुव्वत और अपनी बीवी का बांझ होना अल्लाह के सामने पेश करने का मतलब ये था कि असबाब से नहीं होता। अपनी ज़ौफ़, अपनी बीवी का बांझ होना अल्लाह के सामने पेश किया। क्यों पेश किया? जी हाँ, सुनो मेरी बात, कि अल्लाह के सामने ज़ौफ़ पेश किया, अल्लाह के सामने ज़ौफ़ पेश किया। जी हाँ, कि ज़ौफ़ इसलिए पेश किया है कि असबाब से नहीं होता, इसलिए ज़ौफ़ पेश किया अल्लाह के सामने कि अल्लाह, मैं तुझसे जो मांग रहा हूँ वह इन असबाब की बुनियाद पर नहीं मांग रहा हूँ, बल्कि मैं इस उम्मीद पर मांग रहा कि तुझे इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, ये उनकी ज़रूरत नहीं है। सुनो मेरी बात ध्यान से, ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से क़ुव्वत नहीं मांगी है, अल्लाह से क़ुव्वत। जी हाँ, इसको गौर करना पड़ेगा। हम अल्लाह से असबाब के लिए क़ुव्वत मांगते हैं, असबाब के लिए क़ुव्वत मांगते हैं, हाजत के लिए अल्लाह से क़ुव्वत मांगते हैं। अल्लाह से हमें क़ुव्वत दे ताकि उस क़ुव्वत से तेरी इबादत करें। सुनो, उन्होंने अल्लाह से क़ुव्वत नहीं मांगी। आप देखो, ये नहीं कहा अल्लाह मेरी हड्डियां घुल गई हैं, तू मुझे दोबारा जवान कर दे, और मेरी बीवी बांझ हो गई है, तू उसको दोबारा जवान कर दे,
تاکہ پھر تو ہمیں اولاد دے دے یا نہیں. ہاں تو یہ کہا کہ ہڈیاں میری گھل چکی ہیں کہ حضرت زکریا علیہ السلام کی عمر 120 سال، بیوی کی عمر 90 سال، اور میری جو ہے بال سفید ہو چکے ہیں، سفیدی پوری طرح چھا گئی ہے، کوئی سیاہ بال بالکل نہیں ہے. آگے اتنی بات ہے لم اکن بدعائک رب شقیہ، لیکن میں تجھ سے مانگ کر کبھی نامراد نہیں ہوا، تجھ سے مانگ کر کبھی نامراد نہیں ہوا. یہ غور کرنے کی باتیں ہیں بنیادی کہ لوگ دعا مانگتے ہیں اسباب کی بنیاد پر، لوگ دعا مانگتے ہیں اسباب کی بنیاد پر. یہاں آپ دیکھیں غور کریں اس میں کہ اسباب معطل ہو گئے ہیں، ختم ہو گئے ہیں، لیکن اس کے باوجود میں تجھ سے اس بنیاد پر نہیں مانگ رہا ہوں کہ میرے پاس یہ اسباب ہیں، میں تجھ سے اس بنیاد پر دعا نہیں کر رہا کہ میرے پاس یہ اسباب ہیں، اور یہ بھی نہیں کہ میں تجھ سے اولاد کے اسباب مانگوں کہ تو مجھے قوت دے دے کہ اس قوت سے اولاد ہو. جی ہاں، اللہ نے تو سلیمان علیہ السلام کو اتنی قوت دی کہ ایک رات میں 100 بیویوں پر چکر لگاویں. اتنی قوت ایک رات میں 100 بیوی، ایک رات. جی ہاں، کہاں سے اتنا وقت آئے گا، کہاں سے اتنی قوت آئے، ایک رات میں 100 بیویوں پر چکر لگائیں. جی سنو غور سے بات کہ تم اپنے ارادے کو اللہ کی مشیت پر موقوف کرو، اپنے ارادے کو اپنے اسباب پر موقوف مت کرو، اپنے ارادے کو اپنے اسباب پر مت رکھو، بلکہ اپنے ارادے کو اللہ کی مشیت پر موقوف کرو. جی ہاں، ورنہ تمہاری چاہت کے خلاف ہوگا. جی ہاں، جو اپنی چاہتوں کا تلاش کرتے ہیں اسباب میں، جو اپنی چاہتوں کا اسباب میں تلاش کرتے ہیں وہ ناکام ہو جاتے ہیں، اور جو اپنی چاہت کو اللہ کی چاہت پر موقوف کریں وہ کامیاب ہو جاتے ہیں. سنو کیا قوت ہوگی سلیمان علیہ السلام کے پاس کہ 100 بیویوں سے صحبت، اور 100 کی 100 بیویوں سے اللہ کے راستے کے مجاہد. قوت بھی زیادہ ہے اور نیت بھی اچھی ہے اور ارادہ بھی خیر کا ہے، ارادہ بھی خیر کا ہے. جی ہاں، لیکن بات صرف اتنی ہو گئی کہ اپنے ارادے کو اللہ کی چاہت پر موقوف نہیں کیا. فرشتے نے کہا بھی ان سے کہ انشاءاللہ کہہ لو، وہ بھول گئے کہنا، وہ کہنا بھول گئے. جی ہاں، بہت سی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کو اس کے اپنے اسباب اللہ کی یاد بھلا دیتے ہیں، انسان کو اس کے اسباب اللہ کی یاد بھلا دیتے ہیں. جی ہاں، وہ کیا کہتے ہیں کہ یہ اسباب اللہ ہی نے دیے ہیں، اسباب اللہ ہی نے دیے ہیں، کہ اللہ نے دیے تو ہیں اسباب، آپ کو ضرورت کے لیے نہیں دیے ہیں، امتحان کے لیے دیے ہیں. اس کے لیے جی ہاں، ضرورت کے لیے نہیں بلکہ امتحان کے لیے، کہ ہم آپ کے امتحان لیں گے اسباب میں کہ آپ ہمیں کتنا یاد رکھتے ہیں، آپ ہمیں کتنا یاد رکھتے ہیں. ہاں، سلیمان علیہ السلام انشاءاللہ کہنا بھول گئے. ادھر انشاءاللہ کہنا بھولے، ادھر ایک بیوی کو حمل ٹھہرا، صرف ایک بیوی کو 100 میں سے ایک کو حمل ٹھہرا، اور اس سے بھی اس کا بھی حمل ساقط ہوا، وہ صحیح بچہ نہیں ہوا. آپ نے فرمایا کہ اگر میرے بھائی سلیمان انشاءاللہ کہہ لیتے تو 100 کی 100 بیویوں کا حمل ہوتا اور 100 بچے پیدا ہوتے، گھڑ سوار، اللہ کے راستے کے مجاہد. ایک شرط یہ ہے دعا میں کہ اسباب کو ذہن میں رکھ کر دعا مت کرو، اسباب کو ذہن میں رکھ کر دعا مت کرو. یہ 2 شرطیں ہو گئیں، یہ 2 شرطیں ہیں. ایک تو حلال کمائی ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسے آپ نے جو ہے بیان میں سنا دعا کی قبولیت کے اسباب، دعا کی قبولیت کا عمل، کہ اسباب کو سامنے رکھ کر اللہ سے دعا مت مانگو، بلکہ اللہ سے اس کے قدرت کے حساب سے دعا مانگو. اللہ تو اس دوائی میں شفا دے دے، یہ تو اللہ کی قدرت کو محدود کر دیا. اے اللہ تو مجھے شفا دے دے، یہ اللہ کی قدرت کو کھول دیا. یہی دعا مانگنے کا طریقہ ہے جو صحیح ہے. حضرت جی نے بتایا، ہم نے اپنے بڑوں سے سنا کہ ایک کارگزاری ہو رہی تھی تو حضرت جی پوچھے کہ آج تک اللہ سے کس نے کیا مانگا اور جو پورا ہوا ہو. تو کسی نے اٹھ کر کہا کہ حضرت جی میں نے اپنی بھینس کو زندہ کرایا. کارگزاری میں بات آئی تھی، میں سنا بڑوں سے کہ بھینس کو زندہ کرایا. تو اس پر بھی جو ہے یہ کہا گیا کہ تم نے تو اللہ کی قدرت کو محدود کر دیا. اللہ کے بندے، تو دعا جب مانگ رہا تھا اور تیری دعا کی قبولیت کا وقت تھا تو اللہ سے اس طرح مانگا کہ بھینس زندہ ہوئی، تو اللہ سے اس وقت بھینس کو نہ مانگ کے امت کی ہدایت مانگ لیتا تو وہ بھی قبول ہو جاتی. تو اس کارگزاری میں جو ہے یہی بتانے کی کوشش کی گئی کہ اللہ سے
جب بھی مانگو اللہ کی قدرت کے حساب سے مانگو، نہ کہ اپنی ضرورت اپنے اسباب کو سامنے رکھ کر، بلکہ اللہ اپنی قدرت کے حساب سے دینے پر قدرت رکھتا ہے۔ یہی مانگنے کا طریقہ ہے اور اسی طرح مانگنا چاہیے۔ اللہ ہمیں امیر کر دے، یہ مانگنے کا طریقہ نہیں ہے۔ کہ اللہ ہمیں پیسہ دے دے، یہ مانگنے کا طریقہ نہیں ہے، بلکہ اللہ تو ہمیں ہمارے ساتھ عافیت کا معاملہ کر۔ اب عافیت میں سب کچھ آ گیا، اللہ کی طرف سے سب کچھ آ گیا، عافیت والی روزی آ گئی، عافیت والی زندگی آ گئی، عافیت والی صحت آ گئی، سب کچھ آ گیا۔ اور اگر اللہ سے یہ مانگ لیا اللہ تو ہمیں پیسہ دے دے، ہماری غریبی دور کر دے، تو محدود ہو گیا۔ پیسہ آئے گا لیکن صحت نہیں آئے گی، پیسہ آئے گا لیکن خوشیاں نہیں آئیں گے، پیسہ آئے گا لیکن تکبر آئے گا، ایسی بہت ساری چیزیں ہیں۔ عافیت مانگو گے تو سب کچھ آئے گا اللہ کی طرف سے۔ بہرحال ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ یوٹیوب پر بھی یہی چینل ہے تبلیغ کا راستہ، اور فیس بک پر بھی یہی نام ہے تبلیغ کا راستہ، وہاں پر آپ کو شارٹس بھی ملیں گے میرے چینل پر۔ اللہ کہنے سننے سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔